like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज़ इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। कहा जाता है कि एक मर्द की तालीम एक फ़र्द की तालीम होती है, लेकिन एक औरत की तालीम एक मुआशरे और सोसाइटी की तालीम होती है। उमूमन मिल्लत इस्लामिया का रोना ये है कि औरतों में तालीम का फ़ुक़दान है, और मिल्लत इस्लामिया का भी अगर जायज़ा लिया जाए तो सच्चार कमेटी रिपोर्ट मंजर पर है कि मिल्लत की तालीमी पोजीशन क्या है और मिल्लत का तालीमी हाल क्या है। आज इस खुसूस में इक़दाम करते हुए शहर के हेगड़े नगर में वाक़े एक मदरसे आयशा सिद्दीक़ा लिल बनात के नाम से एक ऐसा इदारा कायम किया गया है जहां दीनी तालीम के साथ साथ असरी तालीम का इंतज़ाम किया गया है। अमीर शरीयत की मौजूदगी में मुख्तलिफ़ उलमाए कराम ने इसकी अहमियत व अफादियत पर बात की, और कुछ इख्तलाफात भी खुलकर सामने आए। बताया यह जा रहा था कि औरतों की क़यामगाह से मुताल्लिक़ इस तरह के फ़ैसले लेना मिल्लत के लिए असर हाजिर में यकीनन एक फितने से कम नहीं। और दूसरी राय ये भी रही कि इस खुसूस में इस तरह के इक़दामात ज़रूरी भी हैं। जानते हैं मदरसे के मोहतमिम मौलाना मुफ्ती अनवर अली रशादी से कि इस खुसूस में क्या इक़दामात किए गए हैं और मुस्तक़बिल का क्या खाका बनाया गया है। जानते हैं मौलाना अनवर अली रशादी से। जी मौलाना, बताइए, आज का आगाज़ किया गया है, क्या बातें सामने आई हैं और क्या मुस्तक़बिल का खाका है? देखिए, अभी मेरे उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना शमसुद्दीन साहब रशादी दामत बरकातुहुम ने जो कहा वो मेरी दिल की बात कहा। वो ये है कि आज का दौर जो है, अगर दोनों किस्म का इल्म नहीं होगा तो हम अपने इस वतन में बिरादरान वतन के साथ शरीयत के सही अहकामात के साथ चलना मुश्किल हो जाएगा। मिसाल के तौर पर एक औरत है जिसको दीनी तालीम कुछ नहीं आती, डिग्रियां पर डिग्रियां लेके चली जा रही हैं, और आज उम्मत का मिजाज ये है कि पढ़ाओ। हम उलमा बोलने के बावजूद आवाम रुकने वाली नहीं है। अगर हम कहेंगे तो कहेंगे कि इन उलमा को, इन मुल्लाओं को कुछ नहीं आता है, वो उस मज़ीद हम पर तनक़ीद करेंगे। इस वजह से हम ये चाह रहे हैं कि इस तरह वो दुनियावी तालीम की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, अब उनको ज़रा सा मोड़ दिया जाए कि आप अपनी दुनिया की तालीम दीन की तालीम के साथ लेके चलिए। इंशाअल्लाह अगर उनके अंदर दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम आ गई तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है, यूँ समझिए कि अंधेरे के अंदर उनको उजाला मिल गया। तो यहाँ आलिमियत मुकम्मल करने के साथ साथ उन्हें SLC तक या किस जमात तक की तालीम मुकम्मल होती है? अब हमारे यहाँ चूँकि एक छोटा इदारा है तो मैं चाहता हूँ क़याम ताम ख़त्म हो, लड़कियाँ हमारे पास आएँ पहली जमात में, जहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छी इंग्लिश मीडियम की तालीम हासिल करे, वहीं पर बेहतरीन वो कुरान पढ़ने वाली बने, और वहीं पर माशाअल्लाह वो जो है अदियाए मासूरा की भी अच्छी पाबंद हो। वो जैसे जैसे बड़ी हो शरीयत के मसाइल उसको मालूम हो कि पर्दा क्या चीज़ है, बेपर्दगी के नुकसानात क्या हैं, मियाँ बीवी के हुकूक़ क्या हैं, बच्चों के अहकामात क्या हैं। कितने साल निसाब रहता है? ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इरादा है कि हम ये पहली दूसरी तीसरी जमात की बच्ची सिर्फ जो है मुख्तसर पढ़ाया जाएगा, नाज़रा कुरान ख़त्म कर दिया जाएगा। चौथी से अल्हम्दुलिल्लाह उसको सरफ़ नहू की किताबें, यानी जिससे वो कुरान समझ सके, अरबी कुछ समझ सके। ये नहीं कि उसको जो है बहुत बड़ी मुफस्सिरा, बहुत बड़ी मुहद्दिसा बनाना नहीं है, हम उसको दीन की फ़हम वाली बनाना चाहते हैं। बच्ची इंशाअल्लाह जैसे ही यहाँ पर आएगी तो इंग्लिश की तालीम मिसाल के तौर पर हमारे पास सुबह 7 से लेकर के 5 बजे तक घंटियाँ होंगी, जिसमें 5 घंटियाँ स्कूल की होंगी और 4 घंटियाँ दीनी तालीम की होंगी। तो उसमें इंशाअल्लाह दीनी तालीम सिखाई जाएगी, यहाँ दुनियावी तालीम सिखाई जाएगी। SLC तक इंशाअल्लाह वो एक बेहतरीन दीनी स्कॉलर के साथ दुनियावी तालीम फारिग हो जाएगी। निस्वान की तालीम होना चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी को कुरान और हदीस के मुताबिक गुजार सकें। शादी से पहले भी, निकाह के बाद भी वो अपने सामने कुरान और हदीस को रखें, उसकी रोशनी में वो अमल करें। इस हद तक अगर उनको तालीम दी जाए तो बेहतर, और उसकी वजह से उनकी औलाद भी उनके गोद में वो सही तरबियत पाएंगी और उनकी इस्लाह भी होगी, और बच्चे जब परवान चढ़ेंगे तो सच्चे और पक्के मोमिन बनकर वो परवान चढ़ेंगे। तो इस बिना पर औरतों को तालीम, अहकामात का इल्म होना और उनसे मुताल्लिक़
جو مسائل ہیں ان کا ان کو علم ہونا یہ بہت ہی ضروری ہے. اور اس کو جو نشانہ بنایا جا رہا ہے اس پر کیا پیغام رہے گا ملت کے نام؟ مدارس کو جو آج کل نشانہ بنایا جا رہا ہے، اب ایسی صورت میں مدارس والے اپنے طلباء کو دینی تعلیم پوری ہمت کے ساتھ اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے دیں، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں عصری تعلیم داخل کریں، اگر عصری تعلیم اگر مدرسے میں داخل کرنا ممکن ہے، جتنا ممکن ہے وہ داخل کریں تو انشاءاللہ وہ تمام مدارس محفوظ رہیں گے، کسی بھی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی. ہمیشہ سے علماء میں اختلاف رہا ہے، اکابرین کے درمیان میں اختلاف رہا ہے. بعض علماء نے بعض چیزوں کو پسند کیا، بعض چیزوں کو پسند نہیں کیا، لیکن ان کے دلوں میں کبھی ایک دوسرے کے خلاف نہیں، اور ایک دوسرے کی جو کوششیں ہوتی رہی ہیں اس کے خلاف کوئی کام نہیں ہوا. یہی سب سے بڑی یہاں خوبصورتی کی بات ہوتی ہے. آپ امام ابو حنیفہ کو دیکھیں گے کہ وہ ایک مسئلہ پیش کرتے ہیں، امام محمد اس سے مختلف مسئلہ، امام ابو یوسف. بات پر عمل پیرا ہو ایک عام آدمی جو آج کے حالات کے تقاضے کے حساب سے ہیں، اگر وہ صحیح آپ اس کو مانتے ہیں تو اس پر آپ عمل کریں. اگر ایک دوسری بات صحیح آپ کو لگ رہی ہے تو آپ اس پر عمل کریں. یہ اختلاف رائے ہمارے لیے رحمت ہے، باعث زحمت نہیں ہے. تو آج کا کیا پیغام رہا؟ چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کے موجودہ دور میں لڑکیوں کی اگر تعلیم نہ ہو تو ایسی صورت میں ہماری لڑکیاں کہاں پہنچ رہی ہیں. صرف اگر ہم انگریزی تعلیم دے دیں، اگر ان کے اخلاق کی تعلیم نہ ہو، ان کی تربیت نہ ہو، اور ان کی دینی ماحول میں تربیت نہ ہو، تو ایسی صورت میں وہ غلط راستے پہ جا سکتی ہیں. بہت ساری ایسی لڑکیاں جو تعلیم یافتہ ہیں، انگریزی ڈگریاں لے لی، لیکن ان کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کا ڈر نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ غیروں کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کے لیے مجبور ہو گئی ہیں، اور یہ سوچ رہی ہیں کہ ہم کامیاب ہو گئے، جبکہ ایمان سے بڑھ کر کوئی اور چیز ہو نہیں سکتی. ایسی کتنی مثالیں ہیں جنہوں نے ایمان کے خاطر، ایمان کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کو تک قربان کر دیا. تو مدارس میں اس طرح کے عصری تعلیم کو فروغ دینا چاہیے. علماء کا کیا اس پر زور رہے گا؟ ایک طرف دینی تعلیم بھی ہو رہی ہے تو ساتھ ساتھ اگر عصری تعلیم بھی دیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن دینی تعلیم کے لیے بھی مدرسوں کا مستقل قیام ہونا چاہیے، اور اس پر بھی محنت ہونی چاہیے تاکہ ہماری بچیاں تربیت پائیں، اصلاح ہو، اور اس کے بعد مبلغہ بنیں. اور یہ جو ماحول ہے، اس ماحول سے ہماری جو غلط راستے پر چلے گئی ہیں لڑکیاں، ان کو صحیح راستے پر لانے کی کوشش کرنے والی بن جائیں. جی مولانا، تعلیم نسوان پر مختلف رائے سامنے آئیں. کسی کا خیال رہا کہ تعلیم نسوان پر زور دیا جائے، کوئی اس سے انکار کر رہے ہیں. کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے کام مسلمان؟ حالات اور ضرورت کو دیکھتے ہوئے کام کرنا چاہیے. آج کا جو دور ہے وہ دور ایسا ہے کہ تعلیم نسوان کے بغیر آگے بڑھنا ممکن نہیں، اور دونوں تعلیم ہونی چاہیے تاکہ بیلنس رہے، دینی تعلیم بھی رہے اور عصری تعلیم بھی رہے. تو عصری اور دینی تعلیم جب دونوں کا امتزاج ہوگا تو انشاءاللہ تعالی بیلنسنگ ہوگی. ورنہ حالت یہ ہے کہ کچھ عصری تعلیم حاصل کر لیا اور دینی تعلیم سے بے برابر وہ رہے، اور وہ لوگ جو دینی تعلیم سے واقف نہیں ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس گھر میں ایک عجیب قسم کی پریشانی، عجیب قسم کے حالات پیدا ہو رہے ہیں. اور جہاں دین ہے صرف اور دنیاوی تعلیم نہیں ہے تو اب بچوں کو پڑھانا ہے تو اس کے لیے بھی مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. سوال یہ ہے کہ عصری تعلیم کا معاملہ اپنی جگہ، دینی تعلیم کے لیے بھی ایسی قیام گاہوں میں تعلیم کا رائج رہنا، اس پر بھی علماء کا اختلاف ہے. کیا مانتے ہیں آپ؟ وہی حالات کے مطابق دیکھیے، اگر کیا پیغام رہے گا ملت کے لیے؟ میں جی احتیاط کرتے ہوئے دینی تعلیم اور تعلیم گاہوں کا انتظام کرنا، اور ہم تو اس کے قائل ہیں کہ تعلیم گاہیں ایسی ہوں جس میں دونوں کا امتزاج ہو، عصری تعلیم کا بھی اور دینی تعلیم کا بھی. اور ہم مولانا سراج الحسن صاحب کی اس بات سے متفق ہیں کہ مولانا سراج الحسن صاحب بہت اچھی بات فرماتے تھے، اور فرماتے تھے کہ ہم بے دنیا ملا نہیں چاہتے اور بے دین مسٹر بھی نہیں چاہتے.
کہ ایسا دونوں کا امتزاج ہونا چاہیے اور دونوں کا رہنا چاہیے، ضروری ہے وہ۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کا امتزاج ہوگا ادارے میں، اور یہاں سے SLC پڑھی ہوئی بچی مکمل عالمیت کے دور سے گزرے گی اور ملت کی ترجمانی میں ایک اہم رول نبھائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی وضاحت کر دی گئی ہے کہ علماء نے کبھی علم سے روکا نہیں ہے، البتہ اس کے جو ضوابط ہوتے ہیں، اس کا جو طریقہ کار ہوتا ہے، اس پر اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ملت اسلامیہ تعلیم کے ان اصولوں کے تحت کس قدر مستفید ہوتی ہے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔